ہیں. اچھا ہیلو, آج آپ کیسے ہیں؟ واؤ, کیا کر رہے ہو؟ مامی چلے. مامی کیا آپ نے وہاں دیکھا؟ نہیں نہیں نہیں, ٹھیک ہے, اوکے, آ جاؤ آ جاؤ. ہاں, میں نے آپ کی مووی دیکھی. کیا تم مجھے سن رہے ہو؟ ہیلو, مزیدار, مجھے بھوک لگی ہے. ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں, یہ تمہارے لیے. ہاں ٹھیک ہے. واہ,